वेलकम बैक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान में राबता हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की जानिब से सऊदी अरब पर हमलों की शदीद मजम्मत का अदा किया है। उन्होंने कहा, पाकिस्तान हमेशा सऊदी अरब के साथ खड़ा रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने फौरी जंगबंदी और सूरत हाल मामूल पर लाने पर जोर दिया। कहा, उम्मत मुस्लिमा में इत्तेहाद और हम आहंगी वक्त की अहम जरूरत है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सऊदी वली अहद को कशीदगी कम करने के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों से भी आगाह किया। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान की अमन कोशिशों की तारीफ की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुश्किल वक्त में सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को ईद उल फितर की मुबारकबाद भी दी। वज़ीर-ए-आज़म ने शाह सलमान और सऊदी अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान करीबी राबते बरकरार रखने पर इत्तफाक भी किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने मौजूदा बहरान में गैर मामूली तहम्मुल का मुजाहरा करने पर सऊदी क़यादत को सराहा। अमेरिका ने पाकिस्तान के जरिए ईरान को अमन मंसूबे की पेशकश कर दी। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने जंग के खात्मे के लिए ईरान को 15 निकाती मंसूबा भेज दिया है। ईरान ने अमेरिका के 15 निकाती अमन मंसूबे के जवाब में 5 निकात सामने रख दिए हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में जंगबंदी और जामे हल के लिए मुज़ाकरात की सहूलतकारी को एजाज समझेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने सदर ट्रंप, विटकॉफ और अब्बास अरागची को एक्स पर अपना पैगाम टैग कर दिया। अमरीकी सदर ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का एक्स पैगाम ट्रूथ सोशल पर शेयर कर दिया। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं, हम जंग जीत गए हैं, कह सकते हैं रजीम चेंज हो गया। ईरान ने उन्हें आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से एक बहुत बड़ा तोहफा दिया है। तोहफा क्या है ये नहीं बताऊंगा, लेकिन तोहफे की मालियत बहुत ज्यादा है। ईरान के इस इकदाम से नया एतमाद मिला। तेहरान में दुरुस्त लोगों से बात कर रहे हैं जो मुआहिदा करना चाहते हैं। सऊदी अरब, यूएई और कतर ईरान के मामले में बहुत बेहतरीन रहे। I don't like to say this. We've won this. This war has been won. The only one that likes to keep it going is the fake news. I mean, the New York Times, you read the New York Times, it's like we're not winning a war with the other side. I can tell you they'd like to make a deal. They've agreed they will never have a nuclear weapon. They've agreed to that. We killed all their leadership. We have really regime change. You know, this is a change in the regime because the leaders are all very different than the ones that we started off with that created all those problems. So this was, I think we can say, Jason, this is regime change, right? They're going to make a deal. They did something yesterday that was amazing, actually. They gave us a present, and it was a very big present worth a tremendous amount of money. And I'm not going to tell you what that present is, but it was a very significant, it was oil and gas related, and it was a very nice thing they did. ईरान की फौज ने ट्रंप की जानिब से मुज़ाकरात के दावे को मुस्तरद कर दिया। खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के तर्जुमान लेफ्टिनेंट कर्नल इब्राहिम जुल्फ़िकारी कहते हैं, अमेरिका अपनी नाकामियों को मुआहदे का नाम मत दे। फारिस न्यूज़ के मुताबिक इब्राहिम जुल्फ़िकारी ने अमेरिका से सवाल किया कि क्या आपके अंदरूनी इख्तिलाफात इस हद तक बढ़ गए कि खुद से ही मुज़ाकरात कर रहे हैं? जब तक हमारी मर्जी पूरी नहीं होती और तेल की पुरानी कीमतें बहाल नहीं होती, पुराना निज़ाम वापस नहीं आएगा। ये इस वक्त मुमकिन होगा जब ईरान के खिलाफ कार्रवाई का ख्याल आपके नापाक जहनों से मुकम्मल खत्म हो जाएगा। ईरान का पहला दिन से एक ही मौक़िफ़ है कि हमारे जैसे लोग आप जैसों के साथ कभी नहीं चल सकते। अमेरिका और ईरान के इस्लामाबाद में मुज़ाकरात, ईरानी वफ्द के नाम सामने आ गए। एआईवाई न्यूज़ के एंकर मोहम्मद मालिक ने प्रोग्राम खबर में खबर दी है, पाकिस्तान आने वाले ईरानी वफ्द में ईरान के साबिक सिफारतकार सैयद जलीली, एक साबिक नायब सदर और मौजूदा स्पीकर मुज़ाकरात में शरीक होंगे, जबकि अमेरिका की नुमाइंदगी जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर करेंगे। भी आपसे खबर शेयर की कि एक टेलीफोन कॉल है जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर अभी कहीं करेंगे। घंटे बाद फॉरेन ऑफिस ने खुद ही कंफर्म कर दिया कि उनकी ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अरागची साहब से बात हुई। पहले 2 वेन्यूज अंडर डिस्कशन थे, एक इस्तांबुल और एक इस्लामाबाद। अब तक ये तय पाया कि इस्लामाबाद में होगा। यह भी तय पाया कि वहां के डेलीगेशन आएगा, उधर से विटकॉफ होंगे और जेरेड कुशनर होंगे, एक आध उनके साथ आर्मी का बंदा होगा और जेडी वैंस भी होंगे, वाइस प्रेसिडेंट। लेकिन अब हमारी इत्तला यह है कि अगर ये बातचीत चलती है आगे तो फिर जेडी वैंस और अरागची जो फॉरेन मिनिस्टर हैं ईरान के, वो उस स्पेस पे ज्वाइन करेंगे पार्ट 2 में। ईरान का तकरीबन डेलीगेशन के हमारे पास नाम आ गए हैं। मैं एक नाम सेंसर कर दूंगा अगेन फॉर सिक्योरिटी रीजंस। मेरी इत्तला के मुताबिक उसमें से सैयद जलीली होंगे। ये फॉर्मर एक डिप्लोमेट हैं, रशिया में ईरान के एम्बेसडर भी थे। एक फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट हैं, बहुत हाई प्रोफाइल शख्सियत हैं, किसी वजह से मैं उनका भी नाम नहीं ले रहा। और
غالباف صاحب جو اسپیکر ہیں، جو بڑے ہی ون آف دا اگین اے ویری اسٹرانگ پرسن ان ایران سیٹ اپ، وہ اس میں آئیں گے. ہماری اطلاع ہے کہ شاید ڈیلیگیشن کسی وقت ارائیو کرے، اور جو فارمیٹ یہی ہوگا کہ ایک جگہ پہ ایرانین ڈیلیگیشن ہوگا، پاکستانیز ہوں گے اور ترکی کے بھی ہوں گے، اور اس ایرانین ڈیلیگیشن میں جو میں نے نام لیے ہیں اس میں اس کے علاوہ IRGC کے 2 جنرل بھی ہوں گے اور ایک ان کے انٹیل کے بھی سینئر آفیسر ہیں وہ بھی ہوں گے. ابھی تک فارمیٹ یہی ہے کہ جس جگہ پہ ہوں گے یہ ڈائریکٹ گفتگو نہیں ہوگی. ایرانین ڈیلیگیشن جو ہے وہ پہلے اپنی شرائط اور باتیں وہ پاکستانیوں کے پاس دے گا، پاکستانی پھر وہی چیزیں لے کے دوسروں کے پاس جائیں گے، امریکنوں کے پاس، اور یہ ٹو اینڈ فرو ہوگا. حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد. ساتھ رہیے. ویلکم بیک. فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے ایرانی ہم منصب مسعود پزشکیان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا. بڑھتی کشیدگی کم کرنے کے لیے سنجیدہ مذاکرات پر زور دیا گیا. فرانسیسی صدر نے کہا خطے میں استحکام کے لیے فوری اور مؤثر سفارتی کوششیں ناگزیر ہیں. ایران کو خطے کے ممالک پر ناقابل قبول حملے بند کرنے چاہیے. اہم آبی گزرگاہ آبنائے ہرمز میں جہاز رانی کی آزادی بحال کرنی چاہیے. چین نے ایران پر زور دیا ہے کہ جنگ کے بجائے بات چیت کو فوقیت دی جائے. چین کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا ہے کہ وزیر خارجہ وانگ جی نے ایرانی ہم منصب عباس عراقچی کے ساتھ ٹیلی فون پر بات کی. چینی وزیر خارجہ نے خطے میں بڑھتی کشیدگی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے زور دیا کہ مسائل کا حل جنگ نہیں بلکہ مذاکرات میں ہے. وانگ جی نے ایرانی ہم منصب سے کہا موجودہ صورتحال میں تمام فریقین کو امن مذاکرات شروع کرنے کے ہر ممکن موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے. وانگ جی نے واضح کیا ہے کہ تنازعات کو طاقت کے بجائے بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے حل کرنا چاہیے. چینی وزیر خارجہ نے اس بات پر بھی زور دیا کہ مشرق وسطی میں جاری کشیدگی نہ صرف علاقائی بلکہ بین الاقوامی امن اور معیشت کے لیے خطرہ بن سکتی ہے. دونوں رہنماؤں نے رابطے برقرار رکھنے اور سفارتی کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق کیا. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے بین الاقوامی قوانین کو عملی طور پر مردہ قرار دے دیا. ایکس پر لکھا بین الاقوامی قانون مغرب کے دوہرے معیار کے مطابق چلتا ہے. بین الاقوامی قوانین کا غزہ اور یوکرین سے متعلق دوہرا معیار ہے جو امریکہ اور اسرائیل کی ایران کے خلاف جارحیت پر خاموش ہے. جرمن صدر کی ایران کے خلاف جارحیت کی مذمت کو سراہتے ہیں. جو بین الاقوامی قوانین کی اہمیت کو سمجھتے ہیں انہیں بھی بولنا چاہیے. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے بین الاقوامی قوانین کو عملی طور پر مردہ قرار دے دیا. ایکس پر لکھا بین الاقوامی قانون مغرب کے دوہرے معیار کے مطابق چلتا ہے. بین الاقوامی قوانین کا غزہ اور یوکرین سے متعلق دوہرا معیار ہے جو امریکہ اور اسرائیل کی ایران کے خلاف جارحیت پر خاموش ہے. جرمن صدر کی ایران کے خلاف جارحیت کی مذمت کو سراہتے ہیں. جو بین الاقوامی قوانین کی اہمیت کو سمجھتے ہیں انہیں بھی بولنا چاہیے. ایران نے اسرائیل پر میزائلوں اور ڈرونز کی بارش کر دی. تل ابیب کو نشانے پر رکھ لیا. اسرائیلی دارالحکومت دھماکوں سے گونج اٹھا. عمارتوں اور گاڑیوں کو شدید نقصان پہنچا. پاسداران انقلاب نے اسرائیلی فوج کے کمرشل، لاجسٹک اور سپورٹ مراکز کو بھی نشانہ بنایا. خیبر شکا نماد اور سجیل میزائل استعمال کیے. حزب اللہ نے بھی شمالی اسرائیل پر میزائلوں سے حملہ کیا. اسرائیلی حکام کا کہنا ہے حملے میں 1 شخص ہلاک اور 12 افراد زخمی ہوئے. لوگ خوفزدہ ہو کر بنکرز میں چھپ گئے. اسرائیل کی ایران پر وحشیانہ بمباری شروع کر دی. ایران کے بوشہر پاور پلانٹ پر حملہ کر دیا. تہران اور اصفہان سمیت دیگر شہروں پر بمباری کی. شہر کے شہر دھماکوں سے گونج اٹھے. جنوبی تہران میں 12 افراد شہید اور متعدد زخمی ہوئے. بوشہر جوہری پاور پلانٹ کی سائٹس پر دوبارہ حملہ کیا. ایران کے ایٹمی توانائی کے ادارے کا کہنا ہے کوئی مالی یا تکنیکی نقصان نہیں ہوا. IAEA نے بوشہر جوہری بجلی گھر پر دوبارہ حملے کی تصدیق کی ہے. اصفہان پر بمباری سے مارکیٹیں اور ریسٹورانٹس تباہ ہو گئے. ایران پڑوسی اور خلیجی ملکوں میں امریکی اڈوں پر حملے تیز کر دیے. بحرین، کویت اور اردن پر میزائل داغے. کویت انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ڈرون حملہ کیا. سول ایویشن نے کہا ایران نے فیول ٹینک کو ڈرون سے نشانہ بنایا جس سے آگ بھڑک اٹھی. آگ پر قابو پا لیا گیا. کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، البتہ ایئرپورٹ کو نقصان پہنچا. ایران نے سعودی عرب پر بھی ڈرون فائر کیے. سعودی وزارت دفاع کا کہنا ہے 11 ڈرونز مار کرائے. مشرقی حصے میں 40 منٹ میں 9 ڈرونز تباہ کیے. ایران نے بحرین پر شدید ترین حملہ کیا. فوجی اڈے پر کئی میزائل فائر کیے. شدید جانی اور مالی نقصان ہوا. میزائل اور ڈرون حملوں کے بعد سائرن بج اٹھے. حملے میں ایک اماراتی فوجی کنٹریکٹر جاں بحق ہو گیا.
امریکہ کا 3000 مزید اہلکار مشرق وسطی بھیجنے کا فیصلہ۔ امریکی اخبار پولیٹیکو کے مطابق پینٹاگون مشرق وسطی میں مزید 3000 فوجی بھیجنے کی تیاری کر رہا ہے۔ 82ویں ایئربورن ڈویژن کے 3000 امریکی فوجی تعینات کیے جائیں گے۔ فیصلے سے امریکی فوجیوں کے ایران میں داخل ہونے کے امکانات بڑھ گئے۔ امریکی دفاعی حکام نے وضاحت کی ہے کہ ایران میں داخلے کا کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد۔ ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ وزیراعظم شہباز شریف کل کراچی کا ایک روزہ دورہ کریں گے۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ وزیراعظم کراچی میں وزیر اعلیٰ اور گورنر سندھ سے ملاقات کریں گے۔ وہ سینیٹر شہری رحمان سے ان کی صاحبزادی کے انتقال پر تعزیت کریں گے۔ پاکستان کا آئین عوام کے حق کے لیے بنایا گیا۔ آرٹیکل 140A کا نفاذ چاہتے ہیں، مطالبہ کرتے ہیں فوری طور پر 28ویں آئینی ترمیم لائی جائے۔ خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں چھٹیوں میں سارا اقتدار کراچی سے منتقل ہو جاتا ہے۔ حالت جنگ میں کیا ہوگا؟ کہاں سے شہر کو چلایا جائے گا؟ کراچی مقبوضہ شہر نہیں ہے، اب تک شہر امن میں ہے، اس لیے کہ ہم شریف ہو گئے۔ نے ابھی جنگ زدہ علاقے میں دیکھا ہے، جب ایسے حالات ہو جائیں تو اقتدار کو عوام کے جانب منتقل کر دیا جاتا ہے۔ میں وزیر اعظم پاکستان سے مخاطب، پاکستان میں جمہوریت کے تسلسل کو برقرار رکھنے کے لیے صرف ایک مطالبہ رکھا تھا۔ پاکستان کا آئین پاکستان کے عوام کی سہولت کے لیے، اس کے حق کے لیے، اس کی جان اور مال کے تحفظ کے لیے بنایا گیا ہے۔ صرف 140A اس بات کا ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ 28ویں ترمیم فوری طور پہ لائی جائے، اور واحد ترمیم یہ بھی کرنی پڑے اس کے ذریعے فوری طور پر آپ یہ کیجئے تمام پاکستان کے قومیتوں کو، پاکستان میں تمام زبانیں بولنے والوں ان سے MQM درخواست کرتی ہے کہ یہ متحد ہونے کا وقت۔ یہ شہر اگر پرامن نہیں ہوگا اور پرامن سے زیادہ اگر مطمئن نہیں ہوگا تو پھر شہر نشانے پہ ہوگا۔ چھٹیوں میں عید پہ اس شہر میں نہیں ہوتے، سارا اقتدار جو اس شہر کو دیکھ رہا ہوتا ہے یہاں سے منتقل ہو جاتا ہے۔ حالت جنگ میں کیا ہوگا؟ کہاں سے چلایا جائے گا یہ شہر؟ یہ مقبوضہ شہر نہیں ہے جناب، اب تک یہ شہر امن میں ہے اس لیے کہ ہم شریف ہو گئے یا تھے رہے ہیں ہمیشہ سے۔ کراچی کا مسئلہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، اسی کو 70% ریونیو دیں گے تو پاکستان میں جنگ کے بھی سارے سامان، ہمیں پورا یقین ہے۔ وزیر ثقافت اور سیاحت سندھ ذوالفقار علی شاہ کا MQM پاکستان کی پریس کانفرنس پر رد عمل۔ ذوالفقار علی شاہ کہتے ہیں MQM کا حالیہ بیانیہ سیاسی دیوالیہ پن، عوام کو گمراہ کرنے کی ناکام کوشش ہے۔ وفاق میں شراکت دار ہونے کے باوجود ہرزہ سرائے دوگلے پن کا واضح ثبوت ہے۔ یہ لوگ کراچی کو سندھ سے الگ کرنے کی اپنی پرانی ناکام سازشوں کو ہوا دے رہے ہیں۔ خالد مقبول صدیقی اور ان کی جماعت عوام میں غیر مقبول ہو چکے ہیں۔ ترمیم کے ذریعے مہم جوئی کے بجائے MQM کو کارکردگی پر توجہ دینی چاہیے۔ عوام اب ان کے کھوکھلے نعرے لسانی سیاست کے بہکاوے میں آنے والے نہیں۔ صوبائی خود مختاری اور 18ویں ترمیم پر کسی بھی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وفاقی وزیر صالح حسین کی زیر صدارت اجلاس اسپینش ریزیڈنٹس کارڈ کے لیے پیش رفت کا جائزہ اجلاس لیا گیا۔ اجلاس میں اسپین میں پاکستانی سفیر اور کونسل جنرل نے آن لائن شرکت کی۔ اجلاس میں غیر قانونی تارکین کو رجسٹریشن سے قبل دستاویزات 1 ہفتے میں جاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ محسن نقوی نے کہا بیرون ملک پاکستانیوں کا پاسپورٹ کا فوری اجرا اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے کسی مجرم کو پاسپورٹ جاری نہ کرنے کی ہدایت کی اور سفارت خانے میں پاسپورٹ سیکشن کے لیے اضافی عملہ فراہم کرنے کا حکم دیا۔ محسن نقوی نے کہا کریکٹر سرٹیفکیٹ کی تصدیق کا عمل تیز اور آسان بنا دیا گیا ہے۔ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ ترجیحی بنیادوں پر جاری کرے۔ وفاقی حکومت لاک ڈاؤن کا فیصلہ کرتی ہے تو اس پر عمل کریں گے۔ تیل بحران سے بچنے کے لیے وفاقی حکومت کے فیصلوں پر لبیک کہیں گے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں حالات کے پیش نظر سندھ کابینہ نے 3 ماہ کی تنخواہ نہ لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ جمعے کو ورک فرام ہوم کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ صورتحال دیکھ کر تعلیمی اداروں سے متعلق فیصلہ کریں گے۔ سندھ کی پرائورٹی ہے کہ جو بھی فیڈرل گورنمنٹ کرے ایسے میجر اس کو ہم نہ صرف لبیک کہیں گے بٹ وی ول سپورٹ دیم۔ فیڈرل گورنمنٹ کووڈ ٹائپ کے لاک ڈاؤن کی طرف بھی اگر گئی اس میں بھی حکومت جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹے گی، کیونکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایسا کوئی صورتحال نہ ہو تو بالکل ہم آئل کی کسی شارٹیج میں آ جائیں۔ سندھ گورنمنٹ 3 ماہ کی جو ہے سیلری کیبنٹ فیصلے نے اور سب نے جو ہے کہا کہ جی ہم اپنی سرنڈر کر رہے ہیں۔ جو غیر ضروری افراد ہم نے کہا کہ وہ ورک فرام ہوم کریں، لیکن فرائیڈے کو جتنے بھی گورنمنٹ کے آفیسز ہیں وہ نہیں کھلیں گے لیکن لوگ اپنے گھر پہ کام کریں گے۔ شعبے کو بھی ہم نے یہی اپیل کی ہے کہ اسکول کالجز سب کو بھی سچویشن جو ہے وہ دیکھ کر ہی فیصلے گورنمنٹ کرے گی۔ مہنگائی کو کنٹرول کرنا جو ہے
और हुकूमत की प्रायोरिटी। किराए ना बढ़े, ना सिर्फ पब्लिक ट्रांसपोर्ट, प्राइवेट ट्रांसपोर्ट को भी हमने तो पाबंद किया है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा है कि मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल दिन ब दिन गैर मुस्तहकम होती जा रही है और तनाज़ात की वजह से बड़े तसादुम का खतरा बढ़ रहा है। फ़लस्तीनी अवाम बददस्तूर गैर कानूनी कब्जे, बेदखली, मुनज़्ज़म तशद्दुद का सामना कर रहे हैं। गजा में 71,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके, जिनमें अक्सरियत ख़वातीन और बच्चों की है। इसराइली आबादकारों की जानिब से फ़लस्तीनी आबादी पर मुनज़्ज़म हमले किए जा रहे हैं। आसिया अंद्राबी और कश्मीरी रहनुमाओं को दी जाने वाली उम्र कैद की सजा की शदीद मजम्मत करते हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, आसिया अंद्राबी और साथियों को 30-30 साल कैद की सजा सुनाना इंसाफ का कत्ल है। दिल्ली अदालत का फैसला इंसानी हुकूक की संगीन पामाली है। भारत काले कवानीन के जरिए कश्मीरियों की आवाज दबाने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान ने आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा से भारतीय इक़दामात पर नोटिस लेने का मुतालबा किया। तर्जुमान ने कहा, कश्मीरियों की सियासी और सिफारती हिमायत जारी रखेंगे। मकबूजा आबादी में सियासी इजहार की आज़ादी छीनी जा रही है। खित्ते की कशीदा सूरत हाल पर एशियाई तरक्याती बैंक पाकिस्तान समेत मुतासरा मुल्कों को बजट सपोर्ट देने के लिए तैयार है। एशियाई तरक्याती बैंक ने इमदादी पैकेज का ऐलान कर दिया। एडीबी के सदर मैसाटो के मुताबिक मुतासरा तरक्की पजीर रुकन मुल्कों की मदद करेंगे। दबाव को संभालने और तवील मुद्दती इस्तेहकाम के लिए तेज मदद जरूरी है। पैकेज में बजट सपोर्ट, तिजारती और सप्लाई चेन फाइनेंस शामिल है। पैकेज में अब तेल भी शामिल कर रहे हैं। तेल दरामद महफूज बनाने के लिए एडीबी किरदार अदा करेगा। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। साथ रहेगा। वेलकम बैक। पाकिस्तान की सुपर डुपर लीग शुरू होने में सिर्फ एक दिन रह गया। खिलाड़ियों ने अपनी अपनी टीमें ज्वाइन कर ली। जुमेरात को लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में मैदान सजेगा। इफ्तिताही मैच लाहौर कलंदर्स और हैदराबाद किंग्स में खेला जाएगा। शायकीन क्रिकेट का कहना है पीएसएल में अच्छे मुकाबले होंगे। ग्राउंड तो नहीं जा सकते, लेकिन टीवी पर मैच देखेंगे और टीमों को सपोर्ट करेंगे। सीजन से ही मेरी जो टीम है ना, वो कराची किंग ही है। मोहसिन नकवी सबको चाहिए कि कुछ अच्छा सा पेस ले ले और ये कोशिश करे कि आवाम को ग्राउंड में आने का मौका मिल जाए। पहले सेफ्टी जो है वो जरूरी है। अफसोस है कि क्राउड होता तो ज्यादा मजा आता, लेकिन अब टीवी पर बैठ के दोस्तों के साथ प्लान करेंगे, कुछ इस तरह से बनाएंगे ताकि मैचेस को ज्यादा से ज्यादा एंजॉय किया जा सके। हम लोग तो पहले ही बड़े जो है ना वो एक्साइटेड थे। दूसरे मुल्क से भी खिलाड़ी आते हैं, उनको जो है दाद भी देते हैं हम लोग। गुलकार राहत फतेह अली खान और बेटे शाहजमान को बरतानवी पार्लियामेंट में अवार्ड से नवाजा गया। लॉर्ड तारिक अहमद, मोहम्मद यासीन, अफजल खान समेत मुतादिद अरकान पार्लियामेंट ने तकरीब में शिरकत की। तकरीब का एहतमाम पाकिस्तानी और बांग्लादेशी मौसीकार जोड़े काशिफ राजा और रबायत जहां ने किया। राहत फतेह अली और शाहजमान ने इतवार को लंदन की तारीखी रॉयल अल्बर्ट हॉल में परफॉर्म किया था। राहत फतेह अली खान ने कहा, बरतानवी पार्लियामेंट में अवार्ड मिलना एजाज की बात है। अवार्ड वालिदैन की दुआओं और मेहनत का नतीजा है। राहत फतेह अली खान का बंगाली जुबान में गाना जल्द रिलीज होने वाला है। ARY फिल्म, सलमान इकबाल फिल्म्स और बिग बैंग फिल्म्स की पेशकश आग लगे बस्ती में ने बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड कायम कर दिया। फिल्म को सबसे बड़ा इफ्तिताही वीकेंड बिजनेस मिला। फहद मुस्तफा और माहिरा खान स्टार फिल्म ने पाकिस्तान में ईद के 3 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर 16 करोड़ 20 लाख और बैरून मुल्क 11 करोड़ रुपए कमाए। आलमी सतह पर वीकेंड पर 27 करोड़ 20 लाख रुपए का बिजनेस किया। मुल्क भर के सिनेमा घरों में हाउसफुल नुमाइश जारी। शायकीन के रश और टिकट्स की डिमांड की वजह से सिनेमा घरों ने रात के एक्स्ट्रा शो भी शुरू कर दिए। डाल सकते मर जाऊंगा अलमास, पर चोरी का एक निवाला नहीं खाऊंगा। तू खा चुका है क्या? चोरी का खा चुका है तू। अबे तू कब तक ईमानदारी को घिसता रहेगा? एक बार बेईमानी करके देख लेना। पैसे इसी ने चुराया सर। चोर नहीं हूँ मैं। थूक क्यों रहे हो? मार्बल सेठ का चौक चाटने के लिए तुम जैसे लोग मरते। अरे हम पहले ही मरे हुए, हमें चाटने चूटने का शौक नहीं है। अब तो शहर में कोई खाली नहीं लेता। इस तक की रोटी क्या होती है जानती भी है तू? का पिज्जा, इज्जत का चिकन, इज्जत का मटन खाना है। लगता है तूफान आने वाला है। छोटे साहब मुझे माफ कर दे छोटे साहब।
बड़े साहब का बहुत बड़ा है। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहे RY न्यूज।